محمد رسول اللہ نے کہا کہ ماضی میں 1,25,000 نبی گزر گئے، سب نے مان لیا، بھائی ہے نہیں، کس نے بتایا کہ 1,25,000 1,24,000 گزرے، یہ 1,25,000 کی فکر کس نے دی؟ میرے نبی نے دی، تو ماضی میں 1,25,000 گزر گئے، میرے رسول نے کہا، جن سے میرا واسطہ بھی نہیں ہے، تمہارا بھی واسطہ نہیں ہے، تو ان کو تو مان رہے ہو، تو رسول اگر کہے ماضی میں 1,25,000 گزر گئے تو سب مانے، اور رسول اگر کہے مستقبل میں 12 گزریں گے کوئی نہ مانے، ماضی میں 1,25,000 نبی گزر گئے جن سے ہمارا کوئی ربط نہیں ہے، ہمارا نبی محمد ہے، اس نے کہا کہ مانو، ہم نے مان لیا، اور جن سے ہمارا ربط ہے مستقبل میں کہا کہ 12 گزریں گے تو سوچ رہے ہیں کہ رسول نے سچ کہا تھا یا نہیں، بھئی یہی ہے ایمان کی رسالت، تو اب رسول کا ایک جملہ سنتے جاؤ اور اس جملے کو ویریفائی کر لینا، کوئی فرقہ ایسا نہیں ہے جس فرقے کی حدیث کی کتاب میں یہ روایت میں لکھی ہوئی ہو، کہاں تک حوالے دلواؤں، کوئی فرقہ ایسا نہیں ہے، ذمہ داری سے بات کرنے کا بھی ہوں کہ جہاں یہ روایت موجود ہو کہ میرے نبی نے کہا، میرے نبی نے، من ماتا ولم یعرف امام الزمان ہی ماتا میتتن جاہلیہ، جو مر جائے، ترجمہ سننا، جو مر جائے اور اپنے زمانے کے امام کو نہ پہچانے، اس کی موت جاہلیت کی موت ہے، جو مر جائے، من ماتا، بھائی بہت سوچ رہے، ولم یعرف امام الزمانے ہی ماتا میتتن جاہلیہ، جو مر جائے اور اپنے زمانے کے امام کو نہ پہچانے، اس کی موت جاہلیت کی موت ہے، کس کو نہ پہچانے، نہیں اپنے زمانے کے امام کو، تو اگر مسلمان ہو اور قول محمد تسلیم ہے تو بتلاؤ سن 1994 میں امام کون ہے، اور اگر نہ بتلا سکو تو